नेकी की बात, नेकी की बात, नेकी चलते चलते नेकी की बात, चलते चलते नेकी की बात करते। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे बच्चों और घर संबंधी चैनल नाज़रीन, प्रोग्राम चलते चलते नेकी की बात में आपको खुशामदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं, मरहबा कहते हैं। आज सबसे पहले मैं आपको दुरूद पाक की फजीला सुनाता हूँ। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के दिन लोगों में सबसे ज्यादा मेरे करीब वो शख्स होगा जिसने दुनिया में मुझ पर सबसे ज्यादा दुरूद पाक पढ़े होंगे। सल्लु अल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों और घर संबंधी चैनल नाज़रीन, आज एक बार फिर हम जा रहे हैं नेकी के सफर पर। इसमें हम सीखेंगे कुछ प्यारी प्यारी बातें और कुछ मीठी मीठी सुन्नतें और एक इशू पर लोगों की राय भी लेंगे। तो आए आगाज करते हैं अपने प्रोग्राम चलते चलते नेकी की बात का। शैतान को हम सारे प्यारे बच्चे और मदनी चैनल के नाज़रीन, आए अपने प्रोग्राम चलते चलते नेकी की बात का आगाज करते हैं। मगर उससे पहले अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल किड्स मदनी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जाएं अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें, ताकि अगर हमारा कोई भी नया प्रोग्राम आए या नया एपिसोड आए तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल नाज़रीन, आए अपने प्रोग्राम चलते चलते नेकी की बात का आगाज करते हैं। सीखें और सिखाएं, नेकियां कमाएं, सीखें और सिखाएं, नेकियां कमाएं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। प्यारे बच्चे और गर्जमंदी चंगे नाज़रीन, आए अपने प्रोग्राम चलते चलते नेकी की बात का आगाज भी एक नेक काम से करते हैं, यानी दुआए सफर पढ़ते हैं। सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। जी चलें। नेकी की बात, चलते चलते नेकी की बात। प्यारे बच्चों और गर्जमंदी चंगे नाज़रीन, ये है हमारा सेगमेंट सवालात और इसमें हम बच्चों से भी सवालात पूछते हैं और बड़ों से भी। आए सबसे पहले हम पूछते हैं बच्चों से और सेगमेंट का नाम है बच्चों से पूछते हैं। मिलके यूं भगाएं शैतान को हम सारे, मिलके यूं भगाएं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आपका नाम क्या है? मोहम्मद रेहान उमरदीन। जी रेहान में मैं अगर संबंधी चाहिए तरफ से अगर आपकी इजाजत है मैं सवाल कर सकता हूँ? जी पूछ सकता हूँ। अच्छा बताइए वो कौन सी नमाज है जो साल में सिर्फ 2 बार पढ़ी जाती है? ईद की नमाज। ईद की नमाज का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अच्छा बताइए अजान देने वाले को क्या कहते हैं? अजान देने वाले को मुअज्जिन कहते हैं। मुअज्जिन कहते हैं, जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। बताएं नॉर्मली जब हम सजदे में जाते हैं तो पहले हमारे हाथ जमीन पर लगते हैं या पेशानी? पहले हमारे हाथ जमीन पे रखते हैं, फिर पेशानी रखते हैं। पहले हाथ जमीन में रखते हैं और इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। शेर मुकम्मल करें। मदीना मदीना हमारा मदीना, हमें जानो दिल से है प्यारा मदीना। हमें जानो दिल से है प्यारा मदीना, जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अच्छा बताइए कुरान पाक किस लैंग्वेज में? अरबिक। अरबी जबान में, और इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। जज़ाकल्लाहु खैरा, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छे जवाब दिए। आए बढ़ते हैं आगे। कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी आपका नाम क्या है? अबू ज़र। जी मैं गर्जमंदी चाहिए तरफ से अगर आपकी ज़्यादा तो मैं सवाल कर सकता हूँ? जी बिल्कुल। अच्छा बताएंगे वो कौन सी नमाज है जो साल में सिर्फ 2 बार ही पढ़ी जाती है? ईद की नमाज। ईद की नमाज, जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अच्छा बताएंगे अजान देने वाले को क्या कहते हैं? मुअज्जिन। मुअज्जिन, और इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अच्छा बताएंगे नॉर्मली जब हम सजदे में जाते हैं तो पहले हमारे हाथ जमीन पर लगते हैं या पेशानी? हाथ जमीन पे लगते हैं। पहले हाथ जमीन पर रखते हैं और फिर पेशानी लगती है। इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। शेर मुकम्मल करें। मदीना मदीना हमारा मदीना, हमें जानो दिल से है प्यारा मदीना। हमें जानो दिल से है प्यारा मदीना, जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अच्छा बताएंगे कुरान पाक किस लैंग्वेज में? अरबी जबान। अरबी जबान में, जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। जज़ाकल्लाहु खैरा, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छे जवाब दिए। आए बढ़ते हैं आगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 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 वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी कैसे हैं आप?
جی ٹھیک ہوں. اللہ کا شکر. جی الحمدللہ. جی میں ٹھیک. ٹھیک ہے. ٹھیک. ٹھیک ہوں. ٹھیک. صحیح ہے. ٹھیک. جی آپ کا نام کیا ہے؟ حسان. سبحان فیق. عبدالرحمان. ایان. حسان عمران. انس. محمد زبیر. عفان. غلام مصطفیٰ. نہان. محمد ریان. عبدالرحمان. یہ احمد رضا اسد علی. جی احمد رضا بھائی میں کچھ مندی شہید ہے، اگر آپ کی اجازت ہے میں آپ سے سوال کر سکتا ہوں؟ جی جی بالکل. جی بالکل. جی. ہاں. جی. جی. وہ کون سی نماز ہے جو سال میں صرف 2 بار پڑھتے ہیں؟ عید کی نماز. عید کی. عید کی نماز. عید کی نماز. عید کی. عید کی. عید کی نماز. عید کی نماز. عید کی نماز. عید کی نماز. عید کی نماز سال میں سے 2 بار پڑھتے ہیں. عید کی نماز. عید کی نماز جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں گے اذان دینے والے کو کیا کہتے ہیں؟ مؤذن. مؤذن. موزن. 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 مؤذن. مؤذن. موزن. مؤذن. موزن. موزن. مؤذن، اور ان کا جواب بالکل درست ہے. یہ بتائیں کہ نارملی جب ہم سجدے میں جاتے ہیں تو پہلے ہاتھ زمین پر رکھتے ہیں پیشانی؟ ہاتھ. پیشانی. نہیں، پہلے ہاتھ زمین پہ رکھتے ہیں، اور ان کا جواب غلط ہے. ہاتھ زمین پہ رکھ. ہاتھ. پیشانی. نہیں، پیشانی نہیں رکھتے، ہاتھ رکھتے ہیں، اور ان کا جواب غلط ہے. ہاتھ زمین میں رکھتے ہیں اور ادھر. جی پہلے ہاتھ زمین پر رکھتے ہیں اور پھر اس کے بعد پیشانی زمین پر رکھتے ہیں، اور ان کا جواب درست ہے. ہاتھ زمین پہ رکھتے ہیں. ہاتھ. پہلے ہاتھ پہ رکھتے پھر بعد میں پیشانی. نہیں، پہلے ہاتھ زمین پر رکھتے ہیں، اور ان کا جواب غلط ہے. اچھا شعر مکمل کریں. مدینہ مدینہ ہمارا مدینہ. ہمیں جانو دل سے پیارا مدینہ. ہمیں جانا ہے سب پیارا مدینہ. ہمیں دل و جان سے پیارا مدینہ. ہمیں جانو دل سے ہے پیارا مدینہ. ہمیں جانو دل سے ہے پیارا مدینہ. ہمیں جانا دل سے پیارا مدینہ. ہمیں جانا دل سے پیار مدینہ. ہمیں جانا دل سے پیارا مدینہ. ہمارے جانوں سے پیارا مدینہ. ہمیں جانو دل سے پیارا مدینہ. ہم سے جانا تو پیارا مدینہ. جی ہمیں جانو دل سے پیارا مدینہ. ہمیں جانو دل سے پیارا مدینہ. ہمیں جانو دل سے پیارا مدینہ جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں کہ قرآن پاک کس لینگویج میں؟ عربی. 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 قرآن پاک عربی لینگویج میں ہے. عربی زبان. عربی. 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 اچھا بتائیں کہ قرآن پاک کس لینگویج میں؟ عربی. عربی. عربی میں. عربی میں. عربی. عربی میں. عربی میں، اور ان کا جواب بالکل درست ہے. جزاک اللہ خیر، بہت بہت شکریہ، بہت اچھے جوابات دیے. آئے بڑھتے ہیں آگے. پیارے بچوں اور کڈس مندی شنگ ناظرین، ہم نے بچوں سے سوالات پوچھے، کسی نے غلط جواب دیا تو کسی نے درست. ہم پوچھتے ہیں بڑوں سے، اور سیگمنٹ کا نام ہے بڑوں سے پوچھتے ہیں. کرتے رہے ہم یا رب ہو کرم، کرتے رہے ہم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک. جی آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام زاہد اقبال ہے. جی زاہد بھائی، میں کڈس مندی شنگ کی طرف سے اگر آپ کی اجازت ہے میں آپ سے سوال کر سکتا ہوں؟ پوچھ لیں. اچھا بتائیں گے اصل میں کتنی رکعتیں سنت ہوتی ہیں؟ 4 سنتیں ہوتی ہیں اور 4 فرض ہوتے ہیں. جی 4 سنت ہوتی ہیں، اور ان کا جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں کہ جنت میں لوگ بوڑھے ہوں گے یا جوان؟ جنت میں سب جوان ہوں گے. جی جنت میں سب جوان ہوں گے، جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں کہ ابھی کون سا اسلامی ایئر چل رہا ہے؟ 1442. جی 1442 جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں کہ حدیث پاک میں کون سے کلر کے کپڑوں کو پسند فرمایا اور ان کپڑوں کو پہننے کا حکم ارشاد فرمایا؟ سفید کلر کے. جی سفید کلر کا جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں کون سی نماز میں کل 7 رکعتیں ہوتی ہیں؟ 3 فرض 2 سنت 2 نفل. مغرب کی نماز. جی مغرب کی نماز جواب بالکل درست ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ الحمدللہ. جی آپ کا نام کیا ہے؟ محمد احمد محمد یونس. جی احمد بھائی، میں کڈس مندی شنگ کی طرف سے اگر آپ کی اجازت ہے میں آپ سے سوال کر سکتا ہوں؟ بالکل بالکل، اللہ آپ کو خوش رکھے. اچھا بتائیں گے نماز اثر میں کتنی رکعتیں سنت ہوتی ہیں؟ 4 سنت ہوتی ہیں اور 4 فرض ہوتی ہیں. جی 4 سنت ہوتے ہیں، اور ان کا جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں کہ جنت میں لوگ بوڑھے ہوں گے یا جوان؟ جوان ہی ہوں گے. جی جوان ہی ہوں گے، اور ان کا جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں کہ ابھی کون سا اسلامی ایئر چل رہا ہے؟ 1442 چل رہا ہے. جی 1442 چل رہا ہے، اور ان کا جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں کہ حدیث پاک میں کس کلر کے کپڑوں کو پہننا پسند فرمایا گیا ہے اور ان کو پہننے کا حکم بھی ارشاد فرمایا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفید زیادہ پسند کیا کرتے تھے. آپ کا جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں کہ کون سی نماز میں کل 7 رکعت ہوتی ہیں؟ مغرب میں. مغرب کی نماز میں جواب بالکل درست ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ رب العالمین. جی آپ کا نام کیا ہے؟ محمد ابراہیم.
جی ابراہیم میں قسمت کی طرف سے اگر آپ کی اجازت ہے میں آپ سے سوال کر سکتا ہوں؟ جی بالکل. اچھا بتائیں کہ عصر کی نماز میں کتنی سنتیں ہوتی ہیں؟ 4 سنتیں. جی 4 سنتیں ہوتی ہیں. جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں کہ جنت میں لوگ بوڑھے ہوں گے یا جوان؟ جوان. جی جوان ہوں گے اور ان کا جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں گے ابھی کون سا اسلامی ایئر چل رہا ہے؟ اسلامک ایئر جو چل رہا ہے 1482. 1442 چل رہا ہے اور ان کا جواب غلط ہو گیا. اچھا بتائیں گے حدیث پاک میں کس کلر کے کپڑوں کو پسند فرمایا گیا اور اس کو پہننے کا حکم فرمایا گیا؟ سفید. جی سفید اور ان کا جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں گے وہ کون سی نماز ہے جس میں کل 7 رکعت ہوتی ہیں؟ مغرب. مغرب اور ان کا جواب بالکل درست ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. वालेकुम सलाम. वालेकुम सलाम. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. वालेकुम अस्सलाम. جی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں بھائی. صحیح. ٹھیک ہوں, اللہ کا شکر. अल्हम्दुलिल्लाह. اللہ کا شکر ہے. ٹھیک. جی آپ کا نام کیا ہے؟ محمد مزمل قادری. असगर अली. मोहम्मद अहमद. मुजाहिद. محمد مختار. جی میں کرشمہ دیشا کی طرف سے اگر آپ کی اجازت ہے میں آپ سے سوال کر سکتا ہوں؟ ہاں بالکل کر سکتے ہیں آپ بھائی. جی जी इजाज़त है. جی جی. اچھا بتائیں گے نماز اصل میں کتنی سنت ہوتی ہیں؟ 4 سنت ہوتی ہیں. सर की नमाज में 4. 4 سنت 4 فرض. 4. 4. 4 سنت ہوتی ہیں. جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں کہ جنت میں لوگ بوڑھے ہوں گے یا جوان؟ جنت میں سب جوان ہو گئے. जवान. سب جوان ہوں گے. जवान. जवान. جوان ہوں گے. جی جوان ہوں گے. جواب بالکل درست. اچھا بتائیں کہ ابھی کون سا اسلامی ایئر چل رہا ہے؟ 1442. 1442. 1442. 1442. 1442. 1442 جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں کہ حدیث پاک میں کس طرح کے کپڑوں کو پسند فرمایا؟ سفید. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سفید کپڑے کو پسند کیا. White. सफ़ेद. वाइट. وائٹ کلر. وائٹ کلر کے کپڑوں کو پہننا پسند فرمایا. جواب بالکل درست ہے. اچھا بتائیں گے وہ کون سی نماز ہے جس میں کل 7 رکعت ہوتی ہیں؟ نماز مغرب. مغرب کی نماز. مغرب. मगरिब. मगरिब. مغرب کی نماز. جی مغرب کی نماز میں. جواب بالکل درست ہے. پیارے بچے اور غیر سمجھی چنگ ناظرین, ہم نے بچوں سے بھی سوال پوچھے اور بڑوں سے بھی. کسی نے غلط جواب دیا تو کسی نے درست. آئے بڑھتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے سنت کی بات. چلتے چلتے نیکی کی بات. پیارے بچے اور غیر سمجھی چنگ ناظرین, سیگمنٹ ہے سنت کی بات اور اس میں ہم ہر ایپیسوڈ میں ایک سنت کے بارے میں سنتے ہیں. اور آج ہم ایک ایسی پیاری پیاری سنت کے بارے میں سیکھیں گے اور وہ ہے جوتا پہننے کی سنتیں اور آداب. پیارے بچے اور غیر سمجھی چنگ ناظرین, شوز یا سینڈل اللہ پاک کی ہمارے لیے ایک بہت پیاری نعمت ہے. اس کی مدد سے ہمارے پاؤں سردی گرمی سے محفوظ رہتے ہیں, راستے میں آنے والی تکلیف دہ چیزوں سے محفوظ رہتے ہیں. پیارے بچے اور غیر سمجھی چنگ ناظرین, آج ہم جوتے اور چپل پہننے کے متعلق کچھ مینرز سیکھیں گے. تو آئیے اس کی بھی کچھ سنتیں اور آداب سنتے ہیں. جنتی ابن جنتی صحابی ابن صحابی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بغیر بال والا چمڑے کا جوتا پہنتے تھے اور فرماتے تھے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو ایسا ہی جوتا پہنتے ہوئے دیکھا ہے, تو اس وجہ سے میں ایسا ہی جوتا پہننا پسند کرتا ہوں. نعلین یعنی چپل وغیرہ پہننا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیاری سنت ہے. پیارے بچے اور غیر سمجھی چنگ ناظرین, جیسے ہر اچھا کام سیدھی طرف سے شروع کرنا چاہیے, ویسے ہی جوتا پہنتے وقت بھی سیدھی طرف سے ہی شروع کریں. یعنی پہلے سیدھا جوتا پہنیں اور پھر الٹا جوتا پہنیں. اتارتے وقت پہلے الٹا جوتا اتاریں اور پھر سیدھا جوتا اتاریں. اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جب کوئی شخص جوتا پہنے تو پہلے سیدھا جوتا پہنے اور پھر الٹا جوتا پہنے, اور جب اتارے تو پہلے الٹا جوتا اتارے اور پھر سیدھا جوتا اتارے. جب بیٹھے تو جوتے وغیرہ اتار لینا سنت ہے. جنتی ابن جنتی صحابی ابن صحابی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ بیٹھے تو پہلے اپنے جوتے اتار لے. جوتے پہننے سے پہلے جھاڑ لینا چاہیے کہ کیڑا وغیرہ ہو تو نکل جائے. استعمالی جوتا الٹا پڑا ہو تو اسے سیدھا کر دینا چاہیے. پیارے بچوں یہ بھی یاد رہے کہ ہر جگہ چپل یا جوتا پہن کر نہیں جانا چاہیے. پیارے بچوں مدنی چنگ ناظرین, مسجد وغیرہ میں چپل پہن کر جانا خلاف ادب ہے. اسی طرح پیارے بچوں اور غیرسمندی چنگ ناظرین, گھر میں جہاں پر ابھی صفائی وغیرہ ہوئی ہو وہاں پر بھی گندے چپل وغیرہ نہیں پہن کر جانا چاہیے. گھر میں جہاں چپل رکھنے کی جگہ ہو یا شو ریک ہو وہیں پر اپنے چپل وغیرہ رکھنے چاہیے. پیارے بچے اور غیرسمندی چنگ ناظرین, ہم مختلف ڈیزائنز کے چپل پہنتے ہیں. یہ یاد رہے کہ بوائز والے کی چپل پہنے, لیڈیز والے نہ پہنے, اور لیڈیز والے کی چپل پہنے, بوائز والے نہ پہنے. اللہ پاک ہمیں سنتوں پر عمل کرنے والا بنائے, آمین بجاہ نبی امین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.
प्यारे बच्चे और किड्स मंदी चैनल नाज़रीन, ये था हमारा सेगमेंट सुन्नत की बात। आए बढ़ते हैं अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है ये भी एक मसला है। नेकियां कमाए, सीखे और सिखाए, नेकियां कमाए, शैतान को हम। प्यारे बच्चे और किड्स मंदी चैनल नाज़रीन, सेगमेंट है ये भी एक मसला है और इसमें हम हर एपिसोड में एक सोशल इशू के बारे में डिस्कशन करते हैं। और आज हम एक ऐसे ही टॉपिक पर बात करेंगे, वो है दावत में वक्त पर ना जाना। प्यारे बच्चे और किड्स मंदी चैनल नाज़रीन, हमारी जिंदगी का टाइम फिक्स है। अल्लाह पाक ने हर शख्स को लिमिटेड टाइम दिया है। अब कोई तो इस दुनिया में अपने वक्त का सही इस्तेमाल करता है और कोई अपने वक्त को जाया कर देता है। प्यारे बच्चे और किड्स मंदी चैनल नाज़रीन, टाइम एक ऐसी नेमत है जो एक बार गुजर गया वो फिर जिंदगी भर दोबारा नहीं आएगा। आजकल देखा जाता है कि अमूमन बड़े शहरों में दावतें लेट रात तक होती हैं और इसमें भी मेहमान वक्त पर नहीं आते तो फिर बहुत ज्यादा देर से प्रोग्राम खत्म होता है। आइए लोगों से जानते हैं कि दावतों में लोगों को जो वक्त दिया जाता है उस वक्त पर क्यों नहीं आते। अच्छा, आजकल एक मसला भी है कि लोग दावतों में लेट जाते हैं, तो आप क्या कहते हैं, क्या वजह हो सकती है? लोग दावतों में कुछ कोई और वजह भी हो सकती है, किसी की तबीयत ख़राब हो सकती है या फिर मतलब किसी को इमरजेंसी हो सकती है। जल्दी जल्दी जाना चाहिए वैसे तो, और ये इनकी नाअहली है जो नहीं जाते हैं। देखें कभी कभार एक्चुअल में कोई मजबूरी हो जाती है, जैसे कि गाड़ी ख़राब हो गई या ट्रैफिक ज़्यादा मिल गया, जैसे कभी कोई बंदा ऑफिस से लेट आता है और जल्दी जल्दी तैयार होता है तो वो पहुंचते पहुंचते में लेट हो जाता है, मतलब पहुंचते पहुंचते में। ये बिल्कुल गलत है। हमें बिल्कुल टाइम पे पहुंचना चाहिए। कार्ड पे भी लिखा हुआ होता है, जो दावतनामा दिया जाता है उसमें शार्प 9 o'clock लिखा जाता है, फिर भी हम पहुंचते नहीं हैं। हम एक दूसरे को देख के कि जी वो बड़ा आदमी पहुंचेगा 10 बजे तो हम 10 बजे पहुंचते हैं, ये गलत बात है। हमें टाइम पे पहुंचना चाहिए। ये सही नहीं है, टाइम पे आना चाहिए। कभी ये मजबूरी होती है, कभी पंचर हो गई, पेट्रोल ख़त्म हो जाता है। अच्छा बताएं कि आजकल एक मसला चल रहा है कि लोग दावतों में जो टाइम दिया जाता है उस पर नहीं पहुंचते, लेट पहुंचते हैं, तो आप क्या कहते हैं इस बारे में? जी, इसके लिए ये है कि वक्त का एहतमाम बहुत ज़रूरी है। हर बंदे को जो दावत का टाइम दिया जाए उसमें पहुंचना चाहिए और इसमें आप और मैं भी शामिल हैं। हर बंदा जिस तरीके भी पॉसिबल हो उस तरीके से पहुंचे। प्यारे बच्चे और किड्स मंदी चैनल नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा कि हमने यहाँ पर मौजूद लोगों की राय जानी। किसी ने कहा कि कभी कभार वाकई में ही इमरजेंसी हो जाती है, कार पंचर हो जाती है या फिर कार में फ्यूल खत्म हो जाता है। और किसी ने कहा कि कुछ लोगों की आदत होती है कि वो बिल्कुल एंड टाइम पर तैयार होना शुरू होते हैं और फिर कोई इमरजेंसी हो जाती है तो वाकई में लेट हो जाते हैं। और किसी ने कहा कि लोग समझते हैं कि जो टाइम दिया गया है उसके आधे या 1 घंटे बाद ही प्रोग्राम स्टार्ट होगा। प्यारे बच्चों और किड्स मंदी चैनल नाज़रीन, अब हम ये भी पूछ लेते हैं कि दावत का जो टाइम दिया गया उस पर टाइम से ना आने से क्या नुकसान होता है। अच्छा बताएं कि लेट जाने के क्या नुकसान होते हैं? लेट जाने के यही नुकसान आते हैं कि आप जिस मकसद के लिए जा रहे हो मकसद पूरा हो नहीं पाता और जो तकरीब होती है वो आप पूरी अटेंड नहीं कर पाते, तो इसलिए वक्त पे पहुंचना ज़रूरी है। दावत में लेट आने से काफ़ी सारे नुकसान हो सकते हैं, जैसे आप जिस मकसद के लिए जा रहे हैं वो मकसद ही पूरा नहीं होगा। आप जब तक वहाँ पहुँचेंगे तो वो मकसद पूरा हो चुका होगा। जैसे आप कहीं किसी के निकाह में जा रहे हैं, अकीक़े में जा रहे हैं, तो निकाह में जाएंगे लेट तो वो निकाह ही ख़त्म हो जाएगा जब तक आप पहुँचेंगे। तो जिसका निकाह होगा वो भी नाराज़ होगा या जिसने आपको बुलाया होगा वो नाराज़ होगा। दूसरा, आप अकीक़े में जा रहे हैं तो जब आप पहुँचेंगे तो खाना ही ख़त्म हो जाएगा। बहुत से नुकसान है, आपके अजीज रिश्तेदार भी नाराज हो सकते हैं, आप भी हो सकते हो। प्यारे बच्चे और किड्स मंदी चैनल नाज़रीन, हमने यहाँ पर मौजूद लोगों की राय जानी कि बताएं कि लोगों को जो टाइम दिया जाता है उस पर ना आने के क्या नुकसान हो सकते हैं। प्यारे बच्चे और किड्स मंदी चैनल नाज़रीन, ये था हमारा सेगमेंट ये भी एक मसला है। आए बढ़ते हैं अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है चलते चलते आखिरी बात। चलते चलते नेकी की बात, चलते चलते नेकी की। प्यारे बच्चों और किड्स मंदी चैनल नाज़रीन, सेगमेंट है चलते चलते आखिरी बात और इसमें हम हर एपिसोड में आपको एक मैसेज देते हैं। प्यारे बच्चों और किड्स मंदी चैनल नाज़रीन, वक्त अपना हो या किसी और का, सबका वक्त ही बहुत कीमती होता है। हमें अपने वक्त की तो कदर करनी ही चाहिए और इसी तरह किसी और का भी वक्त जाया नहीं करना चाहिए। सबसे पहले वो लोग जो इस तरह का प्रोग्राम रखते हैं उन्हें ये देख लेना चाहिए कि वक्त ऐसा हो कि सब मेहमान आसानी से आ सके। प्यारे बच्चे और किड्स मंदी चैनल नाज़रीन, प्रोग्राम ज्यादा रात तक भी नहीं होना चाहिए, वरना उमूमन ऐसा होता है कि ज्यादा रात देर तक प्रोग्राम करके लोग फजर में नहीं उठ पाते।
تو جو ایسا پروگرام رکھتے ہیں انہیں اپنے پروگرام کا اسٹارٹنگ ٹائم اور اینڈنگ ٹائم صحیح مینج کرنا چاہیے، اور جب کبھی ہمیں دعوت وغیرہ میں بلایا جائے تو جو ٹائم دیا جائے اسی پر ہی پہنچنا چاہیے۔ اس کے لیے ہمیں پہلے سے پلاننگ کرنی چاہیے کہ کتنے بجے تیار ہونا ہے، کتنے بجے نکلنا ہے۔ سب کچھ اینڈ ٹائم پر کریں گے تو جلد بازی میں کچھ نہ کچھ خراب ہو سکتا ہے۔ جلد بازی سے بچ کر اپنے وقت کا صحیح استعمال کریں، کیونکہ وقت ایک ایسی نعمت ہے جو ایک بار گزر گیا تو زندگی بھر دوبارہ واپس نہیں آئے گا۔ دعوت ہو یا آفس ہو، بچوں کا اسکول ہو یا مدرسہ ہو، ہر جگہ پر ٹائم پر جانا چاہیے، اور جو وقت بچے اسے صرف اور صرف اچھے کام میں استعمال کرنا چاہیے۔ پیارے بچوں اور قسمتی چنگے ناظرین، اللہ کریم کا آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب سورج طلوع ہوتا ہے تو دن یہ اعلان کرتا ہے کہ آج کے دن کوئی کام کرنا ہے تو کر لو، میں دوبارہ لوٹ کر نہیں آؤں گا۔ کروڑوں شافیوں کے امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ وقت تلوار کی طرح ہے، یعنی کہ تم اس کو نیک اعمال کے ذریعے کاٹو، ورنہ یہ تمہیں فضولیات میں مشغول کر کے کاٹ دے گا۔ ذکر و درود ہر گھڑی ورد زباں رکھے، میری فضول گوئی کی عادت نکال دو۔ پیارے بچوں اور قسمتی کے ناظرین، بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمارا پروگرام چلتے چلتے نیکی کی بات دیکھا۔ انشاءاللہ نیکسٹ فرائیڈے ہم لے کر حاضر ہوں گے یہی پروگرام چلتے چلتے نیکی کی بات۔ بہت بہت شکریہ۔ مدنی چینل دیکھتے رہیں، کڈس مدنی چینل دیکھتے رہیں۔ آپ کو ایک اور بار پھر بتا دوں، اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جائیں ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئکن بھی پریس کر دیں، تاکہ آپ کو ہماری کوئی بھی نیا ایپیسوڈ آئے یا کوئی بھی نیا پروگرام آئے تو آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے۔ جزاک اللہ خیر، بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ چلتے چلتے نیکی کی بات کرتے رہیں ہم، یا رب ہو کرم، کرتے رہیں ہم، یا رب ہو کرم۔ بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا